السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير يعلم ما في السماوات وما في الأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير حضرات آپ کے علم میں ہے کہ ان مجالس درس میں قرآن حکیم کے ایک منتخب نصاب کا سلسلے وار درس ہو رہا ہے اب آئیے کہ اسی ایمانیات کے بحث میں ہمارا اگلا درس ہے سورۃ تغابن انشاءاللہ اس کا ہم مکمل مطالعہ کریں گے لیکن پہلی سات آیات کی جس کی ابھی میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے پہلے اس کا ہم ترجمہ پڑھ لیں بسم اللہ الرحمن الرحیم یسبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض تسبیح کرتی ہے اور تسبیح کرتی رہے گی اس زمین و آسمان میں جو کچھ بھی ہے ہر شے اللہ کی تسبیح کر رہی ہے لہ الملک ولہ الحمد اختیار اور بادشاہی کل کے کل اسی کے لیے ہے اور کل تعریف کل شکر بھی اسی کے لیے وہو علی کل شیء قدیر اور وہ ذات ہر شے کی قدرت رکھتی ہے والذی خلقکم فمنکم کافر ومنکم مؤمن وہی ہے اللہ جس نے تم سب کو پیدا کیا لیکن عجب العجبیست تخلیق اسی اللہ کی ہے ہر انسان اللہ نے پیدا کیا لیکن تم میں سے کچھ لوگ وہ ہیں جو کافر ہیں اللہ کا انکار کرنے والے منکر ومنکم مؤمن اور تم میں سے کچھ وہ بھی ہے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت پر ایمان لاتے ہوئے مومن شمار ہوئے اللہ بما تعملون بصیر اور اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے جو کچھ تم کرتے ہو خلق السماوات والارض بالحق اس نے اس زمین و آسمان کو پیدا کیا حق کے ساتھ با مقصد وصورکم اور اس نے تمہاری نقشہ گری کی ہے فاحسن صورکم اور کیا ہی عمدہ نقشہ گری کی وإليه المصير اور بالآخر سب کو اسی کے حضور لوٹنا ہے يعلم ما في السماوات والأرض وہ جانتا ہے جو کچھ ہے زمین و آسمان میں ويعلم ما تسرون وما تعلنون اور وہ خوب جانتا ہے ہر اس شے کو جو تم چھپاتے ہو اور ہر وہ شے جو تم علی اعلان کرتے ہو اللہ علیم بذات الصدور اور اللہ تعالیٰ کی ذات تو واقف ہے تمہارے سینوں کے رازوں سے بھی الم یاتکم نبأ الذین کفروا من قبل کیا تم تک خبریں نہیں پہنچی تھیں ان لوگوں کی جنہوں نے تم سے پہلے کفر کیا تھا فذاقوا وبال امرہم انہوں نے اپنے اعمال کی وبال اور سزا اسی دنیا میں چکھی ولہم عذاب علیم اور آخرت میں ان کے لیے دردناک عذاب ہے ذالک بانہ کانت تاتیہم رسلہم بالبینات ان کا جو انکار تھا رسالت سے کس بنیاد پر اس لیے کہ ان کے پاس آئے تھے رسول واضح نشانیوں کے ساتھ فقالوا ابشر یہدوننا تو انہوں نے کہا یہ اعتراض کیا کہ ایک انسان ہمیں ہدایت دے گا وتولوا اور منہ موڑ لیا واستغنى اللہ اور اللہ تعالیٰ نے بھی
شان استغنا اختیار کی. واللہ غنی حمید, اللہ تعالی غنی ہے, اسے کسی کی احتیاج نہیں, سزوتا صفات ہے. زعم الذین کفروا ان لن یبعثوا, ان کافروں کو یہ زعم ہو گیا ہے کہ انہیں شاید دوبارہ زندہ نہیں کیا جائے گا. قل, اے نبی کہہ دیجئے, بلا کیوں نہیں, وربی اور مجھے میرے رب کی قسم ہے, لَتُبْعَثُنَّ, تمہیں لازماً دوبارہ زندہ کیا جائے گا. ثُمَّ لَتُنَبَّأُنَّ بِمَا عَمِلْتُمْ, اور پھر تمہیں جتلا دیے جائیں گے تمہارے تمام اعمال جو تم نے کیے تھے. وَذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرٌ, اور یہ کام اللہ کے لیے بہت سہل ہے, بہت آسان ہے. یہ ابتدائی 7 آیات ہیں سورۃ تغابن کی, کہ جس کا ابھی ترجمہ میں نے آپ کے سامنے رکھا. اس سے پہلے کہ باقاعدہ ان آیات پر ہم افہام و تفہیم کا سلسلہ شروع کریں, یہ سورہ مبارکہ قرآن حکیم میں جس مقام پر ہے اس کو خاص طور پر نوٹ کر لیجئے. مدنی سورتوں کا ایک بہت ہی خوبصورت گلدستہ ہے قرآن حکیم میں, سورہ حدید سے سورہ تحنیم تک. یہ 10 مدنی سورتیں ہیں, ان میں سے 5 مدنی سورتیں وہ ہیں کہ جن کا آغاز اللہ کی تسبیح سے ہوا, یا ماضی کے صیغے میں سبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض, اللہ کی تسبیح کرتی رہی ہے. ماضی کے صیغے کو اگر آپ نے ذہن میں رکھیں گے تو جب سے اللہ نے اس کائنات کو پیدا کیا اس وقت سے لے کر اس لمحے تک ہر شے اللہ کی تسبیح کر رہی ہے. اور یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض, یہ مضارع کے اندر حال اور مستقبل دونوں موجود ہیں, تسبیح کر رہی ہے اور کرتی رہے گی تا قیام قیامت اس زمین و آسمان کی ہر شے. تو ان 5 سورتوں کا آغاز ہوا اللہ کی تسبیح سے. پہلی بات یہ نوٹ کیجئے کہ ان سورتوں میں, خاص طور پر یہ مدنی سورتیں, سورہ حدیث سے سورہ تحریم تک 10 مدنی سورتوں کا گلدستہ ہے. ان کا زمانہ نزول نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مدنی زندگی کا نصف آخر ہے, اور آپ حضرات کو معلوم ہے کہ جو لوگ بھی حضور پر اولین دور میں ایمان لائے تھے ان کی جو ایمانی کیفیت تھی, انہیں جس درجے یقین قلبی والا ایمان حاصل تھا, اب بعد میں جو لوگ حضور پر ایمان لا رہے ہیں ان کا معاملہ وہ نہیں تھا. لہذا ان صورتوں میں آپ جو دوسری چیز نوٹ کریں گے وہ یہ ہے کہ کچھ ملامت کا انداز بھی ہے, کچھ زجر کا انداز بھی ہے, کچھ ڈانٹنے کا انداز بھی ہے. اور اس بات کو آپ اس طرح بھی سمجھ سکتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت فرما کر مدینہ تشریف لائے تو فوراً بعد ہی منافقین کی ایک متدبہ تعداد وہاں پیدا ہو چکی تھی, جس کی سب سے بڑی مثال یہ ہے کہ غزوہ احد کے موقع پر حضور جب نکلے ہیں مدینے سے تو آپ کے ساتھ 1000 ساتھی تھے, لیکن عبداللہ ابن ابی جو رئیس المنافقین ہے 300 ساتھیوں کو لے کر رستے ہی میں سے واپس پلٹ گیا کہ جب ہماری بات نہیں مانی گئی تو ہم آپ کا ساتھ نہیں دیں گے. اب یہ لوگ کون تھے؟ گویا کہ ان 1000 میں سے تقریباً 1/3 تعداد منافقین پر مشتمل تھی. تو ان لوگوں کو کہ جن کے اندر ضعف ایمان پیدا ہو چکا ہے, انہیں جھنجھوڑنے کا اور ملامت کرنے کا انداز ہے. اور تیسری جو بات ہے ان صورتوں کے اندر بڑی نمایاں, کہ ہم سے پہلے جو امت مسلمہ تھی یہود, اس میں نصارہ کو بھی شامل کر لیجئے, یہود و نصارہ جنہیں اہل کتاب کہا جاتا ہے, ان کی بطور نشان عبرت جا بجا ان کی مثالیں دی گئیں. مثل الذین حملوا التوراۃ ثم لم یحملوها, یہاں کون لوگ مراد ہیں؟ یہود مراد ہیں. مثال ان لوگوں کی جنہیں اللہ تعالیٰ نے تورات عطا فرمائی تھی اور اس کے بعد ان لوگوں نے اس کی ذمہ داری کو ادا نہیں کیا. کمثل الحمار یحمل اسفارا, ان کی مثال ان گدھوں کی سی ہے کہ جن کی پشت پر کتابوں کا بوجھ لاد دیا گیا. اسی طرح آپ کو مل جائے گا سورہ جمعہ کے اندر بھی, سورہ صف کے اندر بھی, یہ تمام صورتیں وہ ہیں کہ جن میں اہل کتاب کا ذکر ہے بطور نشان عبرت, کہ تم سے پہلے جو امت مسلمہ تھی وہ جن گمراہیوں کے اندر, جن ضلالتوں کے اندر مبتلا ہوئی, آئینہ دکھا دیا گیا ہے مسلمانوں, ایسا نہ ہو کہ تم بھی انہی رستوں کے اندر, انہی چیزوں کے اندر ملوث ہو جاؤ. یہ چند باتیں تو مشترک تھیں کہ جو ان تمام صورتوں میں پائی جاتی ہیں. دوسری تمہیدی بات یہ نوٹ کر لیجئے کہ اس کی جو پہلی 7 آیات ہیں وہ بہت ہی خوبصورت مجموعہ ہے ایمانیات ثلاثہ کے ضمن میں. 7 آیات میں بہت ہی عمدگی کے ساتھ بیان ہوئی. اب آئیے کہ ہم ان آیات کا مطالعہ شروع کرتے ہیں. فرمائے یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض, تسبیح کرتی ہے اور کرتی رہے گی تا قیام قیامت اس زمین و آسمان کی ہر شے. یہاں نوٹ کیجئے کہ سبح یسبح, جس سے لفظ تسبیح بنا, اسے حرفی مادہ ہے سبح یسبح, کسی شے کا اپنی سطح کو برقرار رکھنا, ہر ہر اپنے مدار میں اپنی سطح کو برقرار رکھے ہوئے ہے, تیر رہا ہے. سبح یسبح تیرنا, اپنی سطح کو برقرار رکھنا. اگر کوئی شخص ہوا میں ہے تو گویا کہ معلق ہے, نہ نیچے اتر رہا ہے نہ اوپر جا رہا ہے,
और अगर पानी में है तो उसकी सतह पर तैर रहा है। सबह यसबहु के मानी सबह यसबहु, किसी शय को उसकी सतह पर बरकरार रखना। अब तस्बीह क्या है? अल्लाह ताला को उसके मकाम बुलंद पर बरकरार रखना, हर हुस्न हर खूबी हर खैर जिसका आप तसव्वुर कर सकते हैं वो अल्लाह की जात में बतमाम व कमाल मौजूद है। ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, इसलिए कि जो मकाम बुलंद अल्लाह का है उस पर उसको बरकरार रखना, यह है असलन तस्बीह। अगरचे आमतौर पर तर्जुमा किया जाता है, यहां भी तर्जुमा जो मौजूद है, पाकी बोल रही है अल्लाह के लिए हर वो शय जो जमीन व आसमान में है। ये पाकी बोलना या ये कि पाक करने का लफ्ज जो आमतौर पर हम इस्तेमाल करते हैं, किस मानी में? कि अल्लाह ताला की जात पाक है हर नक्स से, हर ऐब से, हर कोताही से, हर कमी से, हर मनफी शय जिसका आप तसव्वुर कर सकते हैं अल्लाह ताला की जात उससे मुनज्जा है, उससे पाक है। सब्बह लिल्लाह मा फिस समावाति व मा फिल अर्ध, युसब्बिहु लिल्लाह मा फिस समावाति व मा फिल अर्ध। अल्लाह ने तुम्हारी जो ईयर ड्रम है, जो सुनने की सलाहियत है, अल्लाह ने वो फ्रिक्वेंसी के जिससे ये नबातात हैं, ये जमादात हैं, इसलिए कि कुरान हकीम में आता है ना, हजरत दाऊद जब अल्लाह ताला की हमद व सना बयान कर रहे होते थे तो उनके साथ तो दरख्त भी शामिल हो जाते थे, हैवानात भी शामिल हो जाते थे, हजर हैं, नबातात हैं, पौधे और दरख्त हर शे शामिल हो जाया करती थी। लेकिन एक अल्लाह ताला ने हमारे कानों में वो सलाहियत नहीं रखी कि हम उस तस्बीह का इदराक कर सकें जो तमाम चीज़ें इस कायनात में हर शे अल्लाह की कर रही है। क्या जबकि अल्लाह ताला ने हर शे को कोई जुबान अता की हो? लेकिन यह कि बहरहाल कोई शे अपने वजूद से भी तो अल्लाह की तस्बीह कर रही है ना। आपने कोई खूबसूरत मंजर देखा, कोई खूबसूरत फूल देखा, उस खूबसूरत फूल को देखते ही और उसके अंदर जो बहुत ही उसका जो खुशबू है, फौरन आपका जहन गया कि जिसने इसकी तख्लीक की है उसकी सिफात कैसी होंगी। सुभान अल्लाह, गोया कि कुल का कुल हुस्न जो है वो उस फूल का अपना जाती नहीं है बल्कि अल्लाह का अता करदा है। तो जो खालिक है उस शय का उसकी तस्बीह है कि जो लफ्ज सुभान अल्लाह में सामने आ रही है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खास तौर पर इस तस्बीह के हवाले से बहुत ही प्यारे अल्फाज, ये हमारी तरगीब और तशवीक के लिए है। कलिमतान खफीफतान अलल लिसान सकीलतान फिल मीज़ान हबीबतान लिर्रहमान सुभान अल्लाह व बिहम्दिही सुभान अल्लाह अलअज़ीम। दो कलिमात ऐसे हैं जो जुबान पर बड़े हल्के हैं, नामा आमाल में बड़े वजनी हैं और अल्लाह ताला को रहमान को बहुत महबूब हैं। वो कलिमात क्या हैं? सुभान अल्लाह व बिहम्दिही सुभान अल्लाह अलअज़ीम। इस सूरह मुबारका का भी हम पहली ही आयत हमारे ज़ेर दर्स आ सकी है, इंशाअल्लाह वक्फे के बाद हाजिर होंगे और बाकी आयात पर गौर व फिक्र करेंगे। हजरात वक्फे से पहले जो गुफ्तगू यहाँ चल रही थी वो अल्लाह की तस्बीह के हवाले से थी। मैंने अर्ज किया था कि एक तो कौली तस्बीह है जो हर शख्स अपनी जुबान से कर रहा है, ये चरिंद हैं परिंद हैं, इन्हें भी अल्लाह ने जुबान अता की है। क्या आजब कि वो अपनी जुबान से अल्लाह की कौली तस्बीह भी कर रहे हों। नबातात हैं, हजर हैं, जमादात हैं, हर शय अल्लाह की तस्बीह कर रही है। ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, इसलिए कि जो मकाम बुलंद अल्लाह का है उस पर उसको बरकरार रखना, यह है असलन तस्बीह। अगरचे आमतौर पर तर्जुमा किया जाता है, यहां भी तर्जुमा जो मौजूद है, पाकी बोल रही है अल्लाह के लिए हर वो शय जो जमीन व आसमान में है। ये पाकी बोलना या ये कि पाक करने का लफ्ज जो आमतौर पर हम इस्तेमाल करते हैं, किस मानी में? कि अल्लाह ताला की जात पाक है हर नक्स से, हर ऐब से, हर कोताही से, हर कमी से, हर मनफी शय जिसका आप तसव्वुर कर सकते हैं अल्लाह ताला की जात उससे मुनज्जा है, उससे पाक है। सब्बह लिल्लाह मा फिस समावाति व मा फिल अर्ध, युसब्बिहु लिल्लाह मा फिस समावाति व मा फिल अर्ध। अल्लाह ने तुम्हारी जो ईयर ड्रम है, जो सुनने की सलाहियत है, अल्लाह ने वो फ्रिक्वेंसी के जिससे ये नबातात हैं, ये जमादात हैं, इसलिए कि कुरान हकीम में आता है ना, हजरत दाऊद जब अल्लाह ताला की हमद व सना बयान कर रहे होते थे तो उनके साथ तो दरख्त भी शामिल हो जाते थे, हैवानात भी शामिल हो जाते थे, हजर हैं, नबातात हैं, पौधे और दरख्त हर शे शामिल हो जाया करती थी। लेकिन एक अल्लाह ताला ने हमारे कानों में वो सलाहियत नहीं रखी कि हम उस तस्बीह का इदराक कर सकें जो तमाम चीज़ें इस कायनात में हर शे अल्लाह की कर रही है। क्या जबकि अल्लाह ताला ने हर शे को कोई जुबान अता की हो? लेकिन यह कि बहरहाल कोई शय अपने वजूद से भी तो अल्लाह की तस्बीह कर रही है ना। आपने कोई खूबसूरत मंजर देखा, कोई खूबसूरत फूल देखा, उस खूबसूरत फूल को देखते ही और उसके अंदर जो बहुत ही उसका जो खुशबू है, फौरन आपका जहन गया कि जिसने इसकी तख्लीक की है उसकी सिफात कैसी होंगी।
سبحان اللہ. گویا کہ یہ کل کا کل حسن جو ہے وہ اس پھول کا اپنا ذاتی نہیں ہے بلکہ اللہ کا عطا کردہ ہے. تو جو خالق ہے اس شے کا اس کی تسبیح ہے کہ جو لفظ سبحان اللہ میں سامنے آ رہی ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص طور پر اس تسبیح کے حوالے سے بہت ہی پیارے الفاظ, یہ ہماری ترغیب اور تشویق کے لیے ہیں, کلمتان خفیفتان علی اللسان ثقیلتان فی المیزان حبیبتان للرحمن سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. دو کلمات ایسے ہیں جو زبان پر بڑے ہلکے ہیں, نامہ اعمال میں بڑے وزنی ہیں, اور اللہ تعالیٰ کو رحمان کو بہت محبوب ہیں. وہ کلمات کیا ہیں؟ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. آگے فرمایا لہ الملک ولہ الحمد, بادشاہی اسی کے لیے ہے, اسی کا راج ہے. دی ایبسولیوٹ کنٹرولر آف دس یونیورس, وہ اللہ کی ذات ہے, اس لیے کہ اختیار تو اسی کا ہے, اسی کے چاہے سب کچھ ہو رہا ہے, اسی کی تمام مخلوقات ہیں, اسی کی تخلیق ہے. لہ الحمد اور کل حمد اور کل شکر بھی اسی کی ذات کے لیے. وہو علی کل شیء قدیر, اور اللہ تعالیٰ ہر شے کی قدرت رکھتا ہے, اس کی قدرت کا تم کیا اندازہ کر سکو گے؟ اس وسیع وسیع و عریض کائنات کی تخلیق انسان ہیں جو جملہ مخلوقات میں ٹاپ پر ہیں, کلائمیکس پر. لہ الملک کو نوٹ کیجئے, اختیار اسی کا ہے. اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو بھی کچھ اختیار دیا, لیکن یہ اختیار اتنا محدود ہے کہ میں اپنے آزادانہ اختیار سے اپنے دل کی حرکت کو کنٹرول نہیں کر سکتا, اپنے جسمانی نظام میں کوئی تبدیلی واقع نہیں کر سکتا. مجھے اگر کوئی عارضہ لاحق ہو جائے, کسی مرض میں مبتلا ہوں, تو ٹھیک ہے ادویات کا سہارا لوں گا, لیکن میرے پاس اختیار نہیں ہے. اس حوالے سے انسان جو ہے بالکل بے بس ہے, محتاج ہے. ہم اپنی آزاد مرضی سے تو اپنے ناخنوں کا بڑھنا نہیں روک سکتے, اپنے بالوں کا بڑھنا نہیں روک سکتے, لیکن یہ کہ جو تھوڑا سا اختیار اللہ نے دیا ہے کہ ہدایت کا رستہ بھی موجود ہے, ضلالت و گمراہی کا رستہ بھی موجود ہے. فہدیناہ النجدین, جو سورۃ البلد میں فرمایا گیا, ہم نے انسان کی ہدایت کر دی ان دو گھاٹیوں کی طرف, دو راستے موجود ہیں. اما شاکر و اما کفورا, ایک جگہ فرمایا گیا یہ اختیار انسان کو حاصل ہے کہ چاہے تو اللہ کا شکر گزار بندہ بن جائے اور چاہے کفار نعمت کرے. لہ الحمد, کل حمد اور کل ثنا. اور جیسا کہ سورہ فاتحہ کا جب یہاں درس ہو رہا تھا تو میں نے عرض کیا تھا کہ لفظ حمد کے اندر صرف تعریف اور ثنا ہی نہیں ہے بلکہ شکر جو ہے وہ جذبہ بھی موجود ہے. کل تعریف اور کل شکر اللہ کے لیے. والذی خلقکم فمنکم کافر ومنکم مؤمن, وہی اللہ ہے جس نے تم سب کو پیدا کی, اور تم میں سے کچھ لوگ وہ ہیں جو اللہ کو ماننے والے ہیں, ایمان والے ہیں, کچھ انکار کرنے والے ہیں. واللہ بما تعملون بصیر, لیکن ایک بات نوٹ کر لو, خواہ کوئی شخص اللہ پر ایمان رکھنے والا ہو خواہ منکر ہو, اللہ تعالیٰ تم میں سے ہر شخص کے ہر ہر عمل کو دیکھ رہا ہے. یہاں لفظ بصیر کو نوٹ کیجئے, بصارت ہوتی ہے کسی شے کو اپنی آنکھوں کے ذریعے دیکھنا. تو اللہ بما تعملون بصیر, جو کچھ تم کرتے ہو اللہ دیکھ رہا ہے. خلق السماوات والارض بالحق, اسی اللہ نے زمین و آسمان کو پیدا کیا حق کے ساتھ. اور حق کا ترجمہ جو میں نے یہاں کیا تھا یاد ہوگا آپ کو جب ہم اس کا ترجمہ کر رہے تھے, با مقصد تخلیق ہے. حق ہر وہ شے ہے کہ جو عقلاً مسلم ہے, حق ہر وہ شے ہے کہ جو فی الواقع موجود ہے, حق ہر وہ شے ہے جو اخلاقاً واجب ہے, اور اسی کے ساتھ نوٹ کر لیجئے ہر وہ شے کہ جو با مقصد تخلیق ہے وہ حق ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کو پیدا کیا تو ایک خاص مقصد کے لیے, اور انسانوں کو جو ذروہ ثنا میں اللہ تعالیٰ کی تخلیقات کا, وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ, ان کی پیدائش کس لیے تھی؟ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. اصل سبق جو ہم بھول جاتے ہیں وہ یہ کہ جس اللہ نے ہمیں پیدا کیا ہے, جو ہماری ہر احتیاج پوری کر رہا ہے, ہماری ہر ضرورت پوری کر رہا ہے, ہمارا ہم سے بڑھ کر خیر چاہنے والا ہے, ہم اس کی بندگی سے آزاد ہو گئے, اس کی اطاعت اور فرما برداری کرنے کے لیے تیار نہیں. لہٰذا یہ المیہ ہے اصل میں انسان کا. خلقت سماوات والارض بالحق وصورکم فاحسن صورکم والیہ المصیر, اور اسی نے تمہاری نقشہ گری کی, اور کیا ہی عمدہ نقشہ گری کی. والیہ المصیر, دیکھیں یہاں پھر نوٹ کر لیجئے, پہلی آیت میں دوسری آیت میں جو کہا گیا تھا واللہ بما تعملون بصیر, جو کچھ تم کرتے ہو اللہ دیکھ رہا ہے, اور یہاں فرمایا والیہ المصیر, اور بالآخر سب کو اسی کے حضور لوٹنا ہے. یعلم ما فی السماوات والارض, وہ جانتا ہے جو کچھ زمین و آسمان میں ہے. ویعلم ما تسرون وما تعلنون, اور وہ علم رکھتا ہے ہر اس شے کا جو تم چھپاتے ہو, خواہ زمانے میں اس دنیا میں کوئی آنکھ دیکھنے والی نہ ہو, لیکن ایک آنکھ وہ ہے جو دیکھ رہی ہے تمہارا ہر ہر عمل. یعلم ما تسرون وما تعلنون, اور جو علی الاعلان کر رہے ہو,
واللہ علیم بذات الصدور. اور اس سے اگلی ڈائمنشن کیا ہے؟ یہ صفت علم اللہ تعالیٰ کی یہاں جو بیان کی گئی اس کی تین ڈائمنشن ہیں. اس پوری کائنات کی کوئی شے اللہ کے علم سے باہر نہیں. اور اس میں ایکسٹریم یہ ہے, نوٹ کیجئے, وَمَا تَسْقُطُ مِن وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا, درخت سے اگر ایک پتہ بھی اس سے جدا ہو کے زمین پر گرتا ہے تو اللہ کے علم میں. اور دوسری ڈائمنشن کیا ہے؟ کچھ وہ اعمال ہیں جو انسان دوسروں کی نگاہوں سے چھپ کر کرتا ہے. يَعْلَمُ مَا تُسِرُّونَ وَمَا تُعْلِنُونَ, چاہے زمین کی میں کسی غار کی تہ میں جا کر کوئی عمل کرو گے, اللہ کی نگاہ سے باہر نہیں. اور تیسری ڈائمنشن کیا ہے؟ جو کچھ تمہارے سینوں میں ہے اللہ تعالیٰ ان رازوں سے بھی واقف ہے. وہ وسوسے ہیں, وہ تمنائیں ہیں, وہ آرزوئیں ہیں, وہ مستقبل کے بارے میں حسین جو ہیں انسان نے بڑی, جسے آپ کے یہ خیالی پلاؤ پکانا شروع کیا ہے, ہر شے اللہ کے علم. یعلم ما تسرون وما تعلنون واللہ علیم بذات الصدور. اللہ تعالیٰ کی صفت علم کی جو ڈائمنشنز یہاں بیان کی گئی ہیں اس میں تین گریڈز ہیں. زمین و آسمان کی ہر شے اللہ کے علم, جو تم چھپاتے ہو جو اللہ اعلان کرتے ہو وہ بھی اللہ کے علم ہے, اور تمہارے سینے جن رازوں کے مدفن ہیں, جو جو وسوسے اور جو جو تمنائیں آرزو تمہارے اندر موجود ہے وہ چیزیں بھی اللہ کے علم میں ہیں. معلوم ہوا کہ یہ صفت علم اگر انسان کے اوپر مستحضر ہو جائے, وہ یہ محسوس کرے کہ میں ہر لمحہ اللہ کے علم میں ہوں, اللہ کی نگاہ میں ہوں, جس شخص کو یہ یقین قلبی والا یہ ایمان حاصل ہو جائے تو کیسے ممکن ہے کہ اس سے پھر کسی گناہ کا صدور ہو؟ کیسے ممکن ہے کہ وہ کسی فسق اور فجور میں مبتلا ہو؟ کیسے ممکن ہے کہ وہ اللہ کی بغاوت اور سرکشی والا راستہ اختیار کرے؟ تو یہ پہلی چار آیات حضرات ایمان باللہ کے موضوع پر قرآن حکیم کا کلائمیکس ہے. اگرچہ اور بھی بہت سی آیات ہیں, مختلف مجموعے آپ کو قرآن حکیم میں مل جائیں گے, لیکن جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا, ایمان باللہ, ایمان بالآخرت اور ایمان بالرسالت, یہ ایمانیات ثلاثہ کا جو مجموعہ ان سات آیات میں موجود ہے اس کی کوئی اور مثال قرآن حکیم میں موجود نہیں ہے. اللہ تعالی ہمیں واقعتاً وہ تسبیح قولی بھی یقیناً مطلوب ہے, لیکن ساتھ کے ساتھ وہ دل کی گہرائی سے اگر انسان کی زبان سے وہ کلمات برآمد ہوتے ہیں تو وہ ہے کہ جو اصل میں گویا کہ انسان کے لیے سب سے بڑا سرمایہ بنیں گے آخرت میں. اللہ تعالی مجھے بھی اور آپ حضرات کو بھی ان تمام باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور خاص طور پر جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا وہ دو کلمات سبحان اللہ الحمدللہ, ہمیں تو اپنی ثقافتی زندگی کے اندر ان کو ایسے شامل کرنا چاہیے کہ ہمارے دل میں اللہ کی یاد برقرار رہے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم. Yeah.